वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं कौन बनेगा निगरां वजीर आजम। वजीर आजम शहबाज शरीफ कल नाम का ऐलान करेंगे। शहबाज शरीफ कल ऑपोजिशन लीडर राजा रियाज से मुलाकात करके निगरां वजीर आजम के नाम की हतमी मंजूरी देंगे। जराये का कहना है साबिक सेक्रेटरी खारजा जलील अब्बास जिलानी मजबूत उम्मीदवार के तौर पर सामने आ गए हैं। जराये ने बताया पार्लिमानी हलकों और इक्तदार की राहदारियों में जलील अब्बास जिलानी का नाम जेरे गर्दिश है। कानून में BA और दिफाई उमूर में मास्टर की डिग्री रखने वाले जलील अब्बास जिलानी अमरीका और भारत में सफीर की जिम्मेदारी निभा चुके हैं। वो पेशावर सिफारतकार हैं। बतौर सेक्रेटरी खारजा तैनाती से पहले बेल्जियम, लग्जमबर्ग और यूरोपीय यूनियन में पाकिस्तान के सफीर रहे हैं। जलील अब्बास जिलानी साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी के कजन हैं। हुकूमती जराये ये बताते हैं कि निगरान सेटअप में हफीज शेख को वजीर खजाना का ओहदा मिलने का इम्कान है। चेयरमैन PTI को सजा पर मिठाई बांटने का सवाल ही पैदा नहीं होता। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अलविदाई खिताब, कहा 16 माह में सियासी मुखालिफ को जेल भिजवाना तो दूर नाजायज तंग भी नहीं किया। PTI ने 4 साल में अपोजिशन को दीवार में चुन दिया। रहती दुनिया तक 9 मई ब्लैक डे के तौर पर याद रखा जाएगा। वजीर आजम ने बताया रात तक सदर को असेंबली तहलील करने का कहेंगे। कल अपोजिशन लीडर राजा रियाज से निगरां वजीर आजम के नाम पर मुशावरत होगी। पार्टी के लीडर को अगर आज सजा मिली तो हमें उसमें कतन कोई खुशी नहीं। दुश्मन के बारे में भी बददुआ नहीं करनी चाहिए। मिठाई बांटने का कुछ सवाल नहीं पैदा होता। साथ जो जुल्म और ज्यादती हुई 9 मई को हुई। 9 मई का वो दिन रहती दुनिया तक ब्लैक डे के तौर पर याद रखा जाएगा। अजीम शहीदों की कब्रों की बेहरमती की गई। दोस्त नुमा दुश्मन थे, एक जत्था था। रियासत के खिलाफ बगावत थी, फौज के खिलाफ बगावत थी। चपासलार जनरल सैयद आसिम मुनीर के खिलाफ बगावत। सदर पाकिस्तान को असेंबली की तहलील के लिए एडवाइस भेजूंगा। राजा रियाज साहब से कल मैं मुलाकात करूंगा, हाथ से हाथ मिलाऊंगा उनसे। नाम इंटरम वजीर आजम के हम उसके ऊपर तबादला ख्याल करेंगे। कल पहली मुलाकात। और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ख्वाजा आसिफ की उम्र का जिक्र छेड़ दिया। बिलावल भुट्टो से नवीद कमर को मांग लिया। पार्लियामेंट से आखिरी खिताब में शहबाज शरीफ चुटकुले भी छोड़ते रहे। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब उम्र में मेरे साथ 10 साल बड़े हैं, लेकिन राना साहब वजीर तालीम हैं, दौरों पर ज्यादा रहते हैं। सैयद नवीद कमर कमाल के आदमी हैं, बहुत एक काम वाले आदमी हैं। बिलावल भुट्टो साहब को कहूंगा कि एक कॉपी में भेज दें इनको जरा। ये कहते हैं कि मैं इमरान खान की गलतियों की वजह से बना वज़ीर आज़म। नहीं, मैं इनके वोटों से बना, इनके वोटों से। इस पार्लियामेंट और हुकूमत को लोगों का दर्द नहीं था। ये असेंबली मेरे लिए शर्मिंदगी का बाइस रही। शाहिद काका नबासी की असेंबली के आखिरी इजलास में जज्बाती तकरीर। लीगी रहनुमा ने कहा अपोजिशन के बगैर असेंबली नामुकम्मल होती है। 5 साल में एक बिल भी अवाम के लिए मंजूर नहीं हुआ। पिछले 5 साल में असेंबली में हुआ वो सबके लिए बड़ी शर्मिंदगी का बायस है। कौन सी बदतमीजी है जो यहाँ पर नहीं हुई, हमने भी की। कौन सी गाली है जो यहाँ पर नहीं दी गई। ना अपोजिशन है, अपोजिशन के बगैर असेंबली नामुकम्मल होती है। ये असेंबली मेरे लिए बड़ी शर्मिंदगी का बायस रही है। अखलाकी कदरें, जमहूरी कदरें जवाल पजीर हैं। इस असेंबली के आखिरी हफ्ते में 40 यूनिवर्सिटियों के बिल, कोई 53 कहते हैं, कोई 40 कहते हैं, बिल यहाँ पर पास हुए। ये शर्मिंदगी का बायस है। स्पीकर साहब आपको रोकना चाहिए था इन बातों को। तासुर ये है कि असेंबली के मेंबरान सारे करप्ट हैं। लोग हमें अच्छी निगाह से नहीं देखते और हम अपने अमल से साबित करते हैं कि उनकी बात दुरुस्त है। पिछले 5 साल में जो लेजिस्लेशन हुई है, एक कानून भी अवाम की सहूलत के लिए नहीं है, सब हुकूमत की सहूलत के लिए है। क्या हमें इन मामलात की परवाह है? शिकवा इस ऐवान से हुकूमत से ये रहा है। मुझे कोई फिक्र नजर नहीं आती, कोई तकलीफ नजर नहीं आती। यहाँ वक्त एक ब्रेक का। वेलकम बैक। शहबाज शरीफ ने जहां सबका शुक्रिया अदा किया, वहां कमर जावेद बाजवा को भी ना भूले। आखिरी काबीना इजलास में कहा कमर बाजवा का भी शुक्रिया अदा करता हूं। उन्होंने सैलाब मुतासरीन में अरबों रुपए तकसीम करने में साथ दिया। और जमाने में सभा सलार जनरल बाजवा थे, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं समझता हूँ कि हमने सब ने मिलकर कश्ती को पार लगाने के लिए भरपूर कोशिश की। और KP में एक दूसरी हुकूमत थी, पंजाब में भी एक दूसरी हुकूमत थी, लेकिन हमने बतौर एक पाकिस्तानी के जिम्मेदारी थी, हमने अदा की। कतन कोई तफरीक नहीं की गई उसमें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस की समाअत आगे बढ़ा दी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए उनकी तबीयत खराब है, कल समाअत मुमकिन नहीं, कल मेडिकल चेकअप है, कुछ टेस्ट भी होने हैं। लतीफ खोसा ने कल दोबारा समाअत की दरख्वास्त की थी।
گوشہ کیس میں سزا کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی کی اپیل کی سماعت، عدالت نے ٹرائل کورٹ سے کیس کا ریکارڈ بھی طلب کر لیا۔ جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے، میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں، ہو سکتا ہے میڈیکل چیک اپ کراؤں، ابھی ریکارڈ آنا بھی باقی ہے، کل سماعت ممکن نہیں ہو سکے گی۔ ایڈوکیٹ لطیف کھوسا نے کل سماعت کی استدعا کی تھی۔ دوران سماعت لطیف کھوسا نے وکیل نعیم پنجوتھا اور خواجہ حارث کی ایف آئی اے طلبی کا بتایا۔ چیف جسٹس نے کہا، ہمیں پتہ چلا ہے، فکر نہ کریں، معاملہ دیکھ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کی اڈیالہ منتقلی اور ایک کلاس فراہمی کیس میں عدالت کی جیل مینول کے مطابق سہولیات فراہمی کی ہدایت۔ تحریری حکم نامے میں کہا، چیئرمین پی ٹی آئی جن سہولیات کے حقدار ہیں وہ دی جائیں، وفاقی اور صوبائی حکومت 11 اگست کو جواب دے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیلوں پر پولیس کو دھمکیاں دینے اور وردی پھاڑنے کا مقدمہ درج۔ شیر افضل مروت اور عمیر خان نیازی کے خلاف اٹک کے تھانہ سٹی میں ڈپٹی جیلر کی مدعیت میں مقدمہ درج کیا گیا۔ ایف آئی آر میں کہا گیا ہے، دونوں وکیل گزشتہ رات چیئرمین پی ٹی آئی سے ملاقات کرنا چاہتے تھے، وقت ختم ہونے کا بتایا تو منشی ابرار خان پر حملہ کیا، اس کی سرکاری وردی پھاڑی اور سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دیں۔ وکیل شیر افضل مروت کہتے ہیں، پولیس اہلکار کی وردی پھاڑنے کا الزام حیران کن ہے، جتنے چاہے مقدمات بنائیں، گرفتار کریں، ڈٹے رہیں گے۔ یہ الزام ہمارے لیے بھی حیران کن ہے۔ 20 ایف آئی آر اور کر لیں، جو کر سکتے ہیں کر لیں، ہم نے ڈٹے رہنا ہے۔ ہماری گرفتاری ہو پرواہ نہیں ہے، گرفتاری کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے۔ ہم نے پری اریسٹ بیل کے لیے اپلائی کیے، اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی آدھے گھنٹے میں بیل ہو جائے گی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے کہا ہے، نئے آرمی چیف نے دہشت گردی کے خلاف ابہام ختم کر دیا۔ پہلے عجیب سلسلہ چل رہا تھا کہ وہ ادھر آئیں گے ادھر رہیں گے، کیسے ہو سکتا ہے جنہوں نے آپ کی فورسز کو نشانہ بنایا ان کو افغانستان سے اٹھا کر پاکستان میں بسائیں۔ طور پہ جو ہمارا نیا آرمی چیف نے ایک کلیئرٹی لے کر آیا ہے دہشت گردی کے حوالے سے، یہ جو پورا عجیب سلسلہ چل رہا تھا پہلے کہ وہ ادھر آئیں گے اور ادھر رہیں گے اور پتہ نہیں کس طریقے سے جادو کے ساتھ امن ہو جائے گا، وہ ہمارے لیے بھی بڑا افسوسناک ایک سلسلہ تھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے آپ کی فوج کو مارے ہیں، آپ کی پولیس کو مارے ہیں، اسلحہ اٹھا کے آپ کے آئین نہیں مانتے، آپ کے ملک کو نہیں مانتے، ان کو ہم افغانستان سے اٹھا کے ادھر پاکستان میں بسا دیں۔ پاک فوج ہر طرح کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے تیار ہے، دشمنوں کے مذموم عزائم ناکام بنا دیں گے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا جہلم کے قریب ٹلا فیلڈ فائرنگ رینج کا دورہ۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے اسٹرائک کور کے لائیو فائر اور جدید VT4 ٹینکس کی مشقوں۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی رہنما شاندانہ گلزار کو اسلام آباد پولیس نے حراست میں لے لیا ہے۔ شیر افضل مروت کا ایسا کہنا ہے، شاندانہ گلزار کو شام 5 بجے اسلام آباد پولیس نے حراست میں لیا۔ گرفتاری کی چشمدید گواہ شاندانہ گلزار کی والدہ نے تصدیق کی ہے، تو پی ٹی آئی رہنما شاندانہ گلزار کو اسلام آباد پولیس نے حراست میں لے لیا۔ ملک پر مسلط حکومت کا جھوٹ پر اختتام ہو رہا ہے۔ مجرموں کے امپورٹڈ سرکار کے ہاتھ آئین اور جمہوریت کے خون سے رنگے ہیں۔ ترجمان پی ٹی آئی کا وزیر اعظم کے الوداعی خطاب پر رد عمل۔ اپنے بیان میں ترجمان نے کہا، سیاست کو مٹھی میں قید کرنے اور جمہور کو بھیڑ بکری سمجھنے والے حساب دیں گے۔ حماد اظہر نے کہا ہے، مزاحیہ حکومت آخرکار اختتام کو پہنچی۔ پی ڈی ایم حکومت پاکستانیوں کے لیے توہین تھی، جس نے معیشت کو تباہ کیا، انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی، جمہوریت کو سبوتاش کیا گیا۔ مسخروں کا ایک جھنڈ انا کی تسکین کے لیے اکٹھا ہوا تھا۔ عوام کے لیے خالی خزانہ، منتخب نمائندوں کے لیے شاہی کھانا۔ قرض پر چلنے والے ملک کے ارکان اسمبلی کے اعزاز میں اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے پرتکلف عشائیے کا اہتمام۔ لبنانی بون لیس بوٹی، مٹن کنہ، بخارا پلاؤ، ترک ریشمی کباب، چکن بون لیس ہانڈی، بھنڈی مسالہ الوداعی ڈنر کے مینول میں شامل ہے۔ 3 طرح کے سلاد، کھیر، کلفہ اور کسٹرڈ سے ارکان کی توازہ کی جا رہی ہے۔ ووٹ کے ساتھ اب چاہیے نوٹ۔ مریم نواز نے اپنے نئے کافی مگ کی مارکیٹنگ شروع کر دی ہے۔ ویڈیو پیغام میں کہا، نواز شریف کی تصویر والے مگ میں کافی گرم بھی رہے گی اور زیادہ مزیدار بھی لگے گی۔ قائدین بھی یہی مگ خریدیں اور گرما گرم کافی انجوائے کریں۔ ویڈیو میں موجود رہنماؤں نے خوشی خوشی یس میڈم کہہ کر حکم بھی مان لیا۔ میرا جو کافی مگ تھا اس کے اوپر بہت ڈسکشنز ہوئی، تبصرے ہوئے، ٹی وی پروگرامز بھی ہوئے،
تو اب یہ جو مگ میں یوز کر رہی ہوں اس میں کافی اور بھی اچھا ٹیسٹ کرتی ہے. اس پہ لکھا ہے میاں دے نعرے بجیں گے اور یہاں پہ میاں صاحب کی بہت خوبصورت ایک تصویر ہے. اس میں کافی گرم بھی رہتی ہے اور بہت اچھا ٹیسٹ کرتی ہے. تو یہ آپ لوگ سب PMLN سب یہ والے مگ کو یوز کریں. آئی پرومس یو دا کافی ول ٹیسٹ بیٹر. خبریں اور بھی ہیں لیکن شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. 76ویں یوم آزادی کی مناسبت سے لاہور عجائب گھر میں اکابرین پاکستان کی نایاب تصاویر، ڈاک ٹکٹس اور پاکستان کے ابتدائی دور کی کرنسی کی نمائش کی گئی. لاہور میوزیم نے سال 1900 سے 1947 تک جدوجہد آزادی کی تاریخی اور نادر تصاویر کو نئی نسل تک پہنچانے کا اہتمام کیا ہے. ان میں مسلم لیگ کے قیام، علامہ اقبال، قائد اعظم اور دیگر رہنماؤں کو عملی جدوجہد کرتے دکھایا گیا ہے. ان نادر تصاویر کو دیکھنے کے لیے آنے والوں کا تانتا بدا ہوا ہے. جو رائٹنگز ہے ڈفرنٹ بہت پرانی، اس کو دیکھ کے ایک بار بندہ بہت پرانے خیالات میں چلا جاتا ہے کہ یار اس وقت بھی اتنا اچھا لکھا ہوا ہے. جتنی ہم لوگوں نے، ہمارے بزرگوں نے محنت سے یہ وطن حاصل کیا، آزادی حاصل کی ہے نا، اس کی قدر کریں. نادر تصاویر کے ساتھ پاکستان کے قیام سے اب تک جاری ہونے والی ڈاک کی ٹکٹس اور کرنسی کے سکے بھی آویزہ کیے گئے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.